السلام علیکم، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں. تھینک یو سو مچ. ابھی اس کا دودھ نکالنے لگے. یہ رسی اب باندھی ہے تو اب اس کا دودھ نکالیں گے. یہ دودھ اب اس کو نکل رہا ہے. ہم بھی آج ہی دیکھ رہے ہیں اور دیکھیں گے کتنا اس کا نکلتا ہے.